नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह जल्ल शानुहु व मन वालहु दी हमदो सना दे बाद दरूद नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बारगाह पेश करने तो बाद नहायत ही वाजिबुल एहतराम व इज़्ज़त सामीन इकराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिस तरह कल असी आयत मुक़द्दसा पढ़ने सा पे जनाब इस्माइल अदरीस और ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम दे मुतल्लक अल्लाह फरमाया ये सारे साबरां दे अंदर ने, ये सारे साबरां दे अंदर ने और असा दाखिल फरमाया इन्हों अपनी खास रहमत दे अंदर और यकीनन नेक बंदियां चो ने। अज दी आयत दा निशान 87 नंबर है, सूरतुल अंबिया 17वां पारा है। हुन जनाबे ज़ुन्नून अलैहिस्सलाम दा जिक्र शुरू हो लगा। अल्लाह फरमांदे ने वज़न्नूनी इज़ ज़हबा मुग़ादिबन फ़ज़न्ना अल्लन नक़दिरा अलैहि फ़नादा फ़िज़्ज़ुलुमाति अल्ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। और याद करो ज़ुन्नून नू जदों वो चले गए गज़बनाक होके और एक ख्याल किया असां कि इस दे उत्ते कोई गिरफ्त नहीं करांगे। फिर उन्होंने पुकारिया तय दर तय अंधेरियां दे अंदर कि कोई मबूद नहीं सवाए तेरे पा के तू बेशक मैं ही कसूरवार हाँ। गल किस तरह बनी, इस वाक़या नूं इंशाअल्लाह अगे जाके भी थोड़ा तलावत करांगे। इत्थे थोड़ी जी आप दे सामने जेड़ा है ना वजाहत करना चाहांगा। आप अहले नेनवा दी तरफ नबी भेजे गए सन, बड़ी देर लोगों नूं ना डरांदे रहे, दसदे रहे ओए आजो खुदा दे वल, आजो अल्लाह दी बारगाह वल, बड़ियां गल्लां समझाणियां मगर लोगों ने समझियां ना समझियां। बड़ी देर तबलीग करते रहे। एक दिन आप दा दिल जेड़ा है ना तबलीग करदियां करदियां बड़ा मायूस होया कि मैं इन्हों दिन रात समझा रहा चलना वा तो ये बंदे जेडे ने ना एडे नलायक ने कि ये गल समझते ही नहीं है। इन्हों गल समझ में आती नहीं कि अल्लाह का फरमान सुनाना वा, खुदा की बारगाह में इन्हों बुलाना वा, इन्हों दसना वा हलाल कमाओ हलाल खाओ सही पूरा तोलिया करो, जेड़ा रिज़्क़े हलाल की तरफ आ जाओ। मतलब तरह तरह दियां मिसालां दे के तरह तरह दियां बातां समझाइयां मगर किसी को समझ ना आईयां। जदों वेख्या ना तो आपने गुस्से दे नाल इन्हां लोकां नूं छड्डिया, अल्लाह दा हले हुक्म ना आया तो अपनी मर्जी दे नाल ही आपने जेड़ा हिजरत फरमा लई। जनाबे ज़ुन्नून हिजरत फरमाई। हुण सीधा गए तो जाके कश्ती ते सवार होए दरिया दे अंदर। कश्ती ते सवार होए तो दो रवायत आंदियां ने। एक ये आंदी है कि जदों दरम्यान दे विच कश्ती पहुंची ना ते उस वक़्त कश्ती डोले खान लग पई ते जेड़े कश्ती दे विच बंदे सन ना उन्होंने कहा कि जनाब लगता है कि कश्ती जेड़ा डोले खा रही है ना इहदे विच जरूर कोई ऐसा इंसान बैठा है कि जिहदे नाल अल्लाह नाराज है। ते आप उस वक्त खड़े होए तो खड़िया होके फरमाते ने बई बिल्कुल इंजी गल है, मेरे नाल मेरा खुदा नाराज है, मेरे नाल मेरा खुदा दे कोलों जेड़ा है ना अपना इजाजत भी नहीं सी तलब की ते गुस्से दे नाल आ गया वा ते हुण मैनू लगदा कि मेरे नाल मेरा खुदा नाराज है।
کیونکہ میں اللہ کے کہن تو بغیر ہی ہجرت کر کے آ گیا. جدو انہیں گل ہوئی انہاں لوکاں چکیا تے پھڑ کے دریا وچ سٹ دیتا. تے دوسری گل یہ کہ جدو آپ نے جدو یہ گل ہوئی نا کشتی ڈولے کھان لگی تو انہاں کیا لگتا کہ بندے بہتے نے کہ ایک بندہ جڑا نا جن بندے بیٹھے نے انہاں دے وچوں باہر سٹیے تاکہ کشتی دا وزن جڑا نا توازن ٹھیک ہو جاوے یہ ڈولے نہ کھاوے. وہ کرا پایا گیا تے تینے وار ہی کرا جڑا سی آپ دے نام نکلیا. وہ پرچی آپ دے نام نکلی. انہوں نے چک کے جناب ذوالنون جڑا نا سمندر دریا وچ سٹ دیتا. جدو دریا وچ سٹیا تے اللہ نے حکم دیتا ایک مچھلی نو کہ اپنا منہ کھول دے تے انہاں نو اپنے اندر سنبھال ہے. جناب ذوالنون علیہ السلام جدو دریا دے اندر گئے نے وہ مچھلی جیڑی سی اس نے اپنا منہ کھولیا تے انہیں اپنے اندر سما لیا. اللہ نے حکم دیتا کہ اے تیری خوراک نہیں بلکہ اے میرا نبی ہے. انہوں نے اپنی مرضی دے نال ہجرت کیتی ہے تے لہٰذا انہوں تو نقصان پہنچانا انج ہے کہ جویں اے تیرے وچ قید ہو گئے نے. اے تیرے وچ قید ہو گئے نے. اس جگہ تے جا کے ذوالنون علیہ السلام نے پھر دعا پڑھی. وہ دعا کی سی ہن اللہ دی بارگاہ اذا دعا ربہ وهو فی بطن الحوت لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. او اندھیریاں دے وچ فرمایا اندھیریاں دے وچ جیڑی دعا کیتی نا میں اس دعا نو سنیا تے جناب ذوالنون علیہ السلام مچھلی دے پیٹ وچ جا کے دعا کردے نے اے اللہ بے شک میں ہی قصوروار ہاں. اللہ بے شک میں قصوروار ہاں. فرمایا جدو تے در تے دعا کیتی پھر کرم فرمایا تے انہاں نو اس تو نجات عطا فرمائی. اللہ اکبر کبیرہ. اور تسی ویکھو پھر کیسا وہ سما ہے. اس بات نو جیڑا ہے نا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ تشریف فرما سن تے آپ نے فرمایا صحابہ کیا تانوں میں کوئی ایسی چیز نہ دساں کہ جدوں تواڈے تے کوئی غم اور مصیبت لاحق ہوئے تے تسی بارگاہ الہی دے اندر التجا کرو اللہ تعالیٰ تواڈیاں مشکلاں نو آسان فرما دے گا. اللہ تواڈیاں مشکلاں نو آسان فرمائے گا. اور وہ کی ہے فرمایا جدوں تواڈے تے کوئی مشکل وقت آ جاوے تے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کلمات ادا فرمائے. فرمایا پڑھیا کرو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ اکبر کبیرہ. اور حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ آپ نے عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ دے کولوں یہ بات نو سنیا. آپ نے فرمایا پتر جدوں بھی تیرے تے کوئی مصیبت لاحق ہوئے کوئی غم کوئی پریشانی آوے تے اس طرح کریا کر نفل پڑھیا کر. تے او کنج پڑھنے نے ترتیب دیتی. فرمایا باوضو ہو کے 4 نفل پڑھ کے اور 4 رکعت نفل کنج پڑھنے نے. پہلی رکعت دے اندر پڑھنا ہے سورۃ فاتحہ تو بعد لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فاستجبنا له ونجیناہ من الغم وکذالک ننجی المؤمنین. فرمایا 100 دفعہ پڑھنا ہے. دوسری رکعت دے اندر سورۃ فاتحہ تو بعد ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین پڑھنا ہے 100 دفعہ. فرمایا تیسری رکعت سورۃ فاتحہ تو بعد وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد 100 دفعہ پڑھنا ہے. اور چوتھی رکعت دے اندر سورۃ فاتحہ تو بعد قالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل 100 بار پڑھنا ہے. سلام پھیرن تو بعد وچ پھر پڑھنا ہے ربی انی مغلوب فانتصر. اے اللہ میرا مددگار تو ہے. فرمایا جیڑی مشکل ہوے گی میرا رب وہ حل فرما دے گا. شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ فرماندے نے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کردے سن یہ 4 ایتاں جیڑیاں نے چاروں دیاں چاروں اسم اعظم دے اندر شمار نے. اور فرمایا کہ جدوں اے دعا منگی جناب ذوالنون علیہ السلام نے تے پھر ہن کی کیتا مچھلی نے جا کے دریا دے کنارے تے آپ نو اگل دیتا. آپ پھر پیٹ وچوں باہر تشریف لے کے آئے.
اور یہ دسیا کہ جدوں اللہ آزمانا چاہے تو ادو صبر کر کے بہ رہنا ہے، پھر وقت آئے گا کہ اللہ ضرور تواڈے تے آسانیاں دے دروازے کھول دے گا۔ اور دوسری بات یہ بھی پتہ چلی کہ جے اتنے لوگ نبیاں دیاں تبلیغاں نو چھڈ کے بھج گئے نے تے جے کوئی ساڈی گل نہ منے سنے تے دا مطلب ہے پھر سانوں بھی پریشان ہون دی ضرورت اتنے تے اللہ دی طرفوں آواز آتی ہے، لوگ رب دی آواز نو چھڈ کے پرا ہو گئے نے۔ اللہ کرونا مری ہر ایک نو محفوظ رکھے۔ تو دعا کریا کرو اللہ سانو عمل دی اور سمجھ دی توفیق عنایت فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین۔